غریب کگیاں دے آنڈیاں دا آملیٹ بنا کے کھان والے مکار کام بن اس تو اچھے میرے کو الفاظ نہیں ہے جڑے میں تیری شان اچ کام اس گلے کہ تسی لوگ کسی دی دھی بہن دی رسپیکٹ یعنی کہ عزت کرنا اس گلے نہیں جانتے کمن بی بی کم نہیں ہے کہ تسی آپ بڑے بڑے بے غیرت ہو شڑا بیبی ویل ڈن بیبی اچھے بچے کھلویا نہیں کرتے جلدی رن آؤٹ ہو جاتے ہیں ہائے بیبی کم آن میں دنیا چ کلی رہ گئی ہے جیمی کلی رہ گئی تو کے پیچھے جلوس لانا چاہ جدی ڈوٹ بری میں تین کلیا نہیں رہن دیا گا اج پتا لگے مرد سہارے تو بغیر عورت کی کوئی عزت نہیں تم میں نے شادی کر لے شادی میرے کو ڈاکے سے بھی میں شادی سے جلدی کر لیں گے ذرا سونے دا تے چاولوں دا پہاڑ ڈگ لین دے ساڈے کول جائیداد ہے اے حویلی ہے دولت ہے انہاں چیزاں دا نام نہ لے سب تیریاں نے میں وی تے تیریاں زبی میں ہیپی ضرور بنیا پر غیرت تو باہر نہیں ہویا میں نہیں یہ چاہندا کہ کسے اور دی کمائی اپنے نال لا کے تے وڈا پیالہ پھڑ کے رج کے کھلا سوک دیا دراصل میں آج تک زندگی دی مشکلات تو ناسدا رہا پائیدا رہا لیکن تو آج میں احساس دوایا کہ جد و جہد کی زندگی آئی تو میں کمائی کروں گا مزدوری کروں گا محنت کروں گا مشقت کروں گا تے کمائی دے وچوں چند پیسے لیا کے تیری تلی تے رکھاں گا تے جدوں تو میری کمائی دے وچوں کھدر پائیں گی چھیٹ پائیں گی ماں دی دالوں چھولے دی دالوں تڑکا لا کے کھائیں گی تے مینوں احساس ہوگا کہ تو میری بیوی اور میں تیرا شوہر زیبی ڈو یو ایگری اگر تینوں یہ شرط منظور ہے تو چپ کر کے آ کے اپنا سر میرے موڈے تے رکھ دے تاکہ میں نے احساس ہو جائے کہ آج تو میں تیرا بوجھ اپنے موڈیاں تے چکنا ہے تھینک یو مبارک ہو زیبی آج تو اپنی خوراک تھوڑی جی کٹا دے کیوں میں تیرا بوجھ موڈے نے چکنا ہے نا اور نہ ہوگا کہ ہفتے بعد تیرا خامد کبا ہو جائے اجرت نظرانہ 20 پیسے